हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। सबसे पहले मैं मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूं कि जब भी ताजरों को या आवाम को कोई अफ्ताद पड़ी है तो मीडिया हमारे लिए हराबल दस्ते का काम किया है उसने। मैं आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जनाब काशिफ चौधरी साहब सदर तंजीम ताजरान पाकिस्तान को लाहौर आमद पर खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दाएं तरफ मोहम्मद अशरफ भट्टी साहब सदर आल पाकिस्तान अंजमन ताजरान तशरीफ़ रखते हैं। अजमत शाह साहब तशरीफ़ रखते हैं। अंजमन ताजरान लाहौर कायद-ए-आज़म ग्रुप के जनाब मलक अमानत साहब सदर तशरीफ़ रखते हैं। मलक कलीम साहब हैं हमारे जनरल सेक्रेटरी अंजमन ताजरान लाहौर कायद-ए-आज़म ग्रुप के। चूँकि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हमें लाहौर की तंजीम को दरख्वास्त की गई थी कि 28 तारीख की जो हड़ताल आ रही है उसमें आपने क्या किरदार अदा करना है। तो आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के आज की इस तकरीब के होस्ट अंजमन ताजरान लाहौर कायद-ए-आज़म ग्रुप है। जैसा कि आपके सबके इल्म में है कि ताजरों के ऊपर बिलखुसूस और बिलअमूम आवाम के ऊपर जो अफ्ताद टैक्सों की सूरत में पड़ी हुई है उसके लिए पाकिस्तान की 3 बड़ी तंजीमों ने, जिसमें तंजीम ताजरान पाकिस्तान है, मरकज़ी अंजमन ताजरान, आल पाकिस्तान अंजमन ताजरान और जमात इस्लामी ने हड़ताल की कॉल दी थी। हम पिछले माह जनाब हाफ़िज़ मोहम्मद नईम साहब को मंसूरा हेडकोार्टर में मिल के आए थे और उनको कहा था कि जो भी आप फ़ैसला करेंगे हड़ताल के बारे में अंजमन ताजरान कायद-ए-आज़म ग्रुप आपका साथ देगी। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का एजेंडा आपको मिल चुका होगा। मैं वैसे मोटे मोटे नुकात पढ़ देता हूँ। सबसे पहले तो बिजली और सुई गैस के जो स्लैब तय किए हैं, हम तमाम ताजर बरादरी, चूँकि हम आवाम भी हैं और ताजर भी हैं, इसको यकसर मुस्तरद करते हैं। नंबर 2, ताजरों को जो नए टैक्सों में उलझाया जा रहा है, जबकि हर ताजर और आवाम का हर बंदा, आप लोग भी उसमें शामिल हैं, 36 से ज़्यादा रोज़ाना के तौर पे बिलवास्ता टैक्स अदा करते हैं। इसके अलावा भी जो टैक्सों का निज़ाम जो जंगला बुना जा रहा है, जिसके अंदर हमें कैद करना है, उसको भी हम यकसर मुस्तरद करते हैं। इसका बिलअमूम फ़र्क असर रोज़मर्रा की ज़रूरियात की चीज़ें, आटा, दाल, चावल, चीनी, जो कि सब लोग इस्तेमाल करते हैं, उस पर पड़ना है। लिहाजा हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि इन चीज़ों, बिजली और सुई गैस और टैक्सों के मामलात में ताजरों के हकीकी नुमाइंदों को बैठा के उनके साथ ये सारे मामला तय किए जाएँ, ना कि IMF के कहने के ऊपर ये सारा कुछ किया जाए। मैं बहुत अरसे से एक बात कहता हूँ कि अशराफिया का मुफ्त पेट्रोल, मुफ्त गैस, मुफ्त रहाइशें, मुफ्त भरी ख़त्म की जाए, क्योंकि ये सारी चीज़ें बिलवास्ता तौर पर आवाम और ताजरों के ऊपर असरअंदाज होती हैं। ये कनालों के बंगले जिसमें 2 आदमी रहते हैं, ये बिला तफरीक उनको जो सुई गैस बिजली फ्री दी जाती है, हम उसको भी मुतालबा करते हैं उनको ख़त्म किया जाए ताकि उसका रिलीफ आम आवाम को भी पहुंच सके। स्टेशनरी के ऊपर पिछले दिनों स्टेशनरी वालों ने, उर्दू बाज़ार वालों ने हड़ताल की थी, यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। अद्वियात दिन ब दिन महंगी होती जा रही हैं। आम आदमी जो मरीज़ है उसको जान बचाने की अद्वियात बिल्कुल मुयस्सर नहीं है, क्योंकि मेरा थोड़ा सा ताल्लुक़ अस्पतालों से है। एक इंजेक्शन होता है, मलक अमानत साहब बता सकते हैं, जो कि MRI में इस्तेमाल होता है, वो इंजेक्शन भी अस्पतालों में नापैद है। वो पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी प्रोवाइड कर दे तो मरीज़ को भला हो जाता, नहीं तो नहीं मिलता हो। एक्सपोर्ट सेक्टर पर भारी टैक्सेस जो हैं उसको हम यकसर मुस्तरद करते हैं, क्योंकि एक्सपोर्ट किसी भी मुल्क के लिए अच्छी चीज़ तो है, लेकिन इतनी अच्छी नहीं मेरे नज़दीक। जब तक हमारी इंपोर्ट अच्छी नहीं होगी, उसमें एक्सपोर्ट भी अच्छी हो जाएगी। इंपोर्ट हमारे पास करने के लिए है ही कुछ नहीं। आज आके खिलौने मंगा लो, कुछ मंगा लो। एक्सपोर्ट में हमें तवज्जो देने की ज़रूरत है।
SME सेक्टर के ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत है। जो फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हैं, जो फैक्ट्रियाँ नहीं चल रही नारवा टैक्सों की वजह से, बिजली के महंगे निज़ाम की वजह से, हुकूमत को उसकी तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए। कुछ बातें और भी हैं, चूँकि मेरे दाएँ बाएँ मेरे सीनियर लीडर भी बैठे हैं। मैं चाहूँगा कि मैं आगाज़ हाउस का जनाब अशरफ भट्टी साहब मेरे सीनियर भी हैं, दाएँ हाथ से काम करने में बरकत है, तो अशरफ भट्टी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो कुछ कलमात कहें। ये हर ताजर का ये मुद्दा है और हर ताजर का ये पैगाम है। और टैक्स ठीक है कि टैक्स के बगैर कोई भी हुकूमत नहीं चल सकती, लेकिन पिछले दौर में जब कभी, मुझे 50 साल हो गया ताज़ा सियासत में, जब कभी मुश्किल आती थी तो हुकूमत और रियल ताजरों के जो नुमाइंदे होते थे वो बैठते थे, अपोजिशन वाले बैठते थे, सब बैठते थे और उस मसले को हल करवाते थे। ताजरों ने कभी इस तरह हुकूमत के ख़िलाफ़ हड़ताल की कॉल नहीं दी जो हम दे रहे हैं। मैं समझता हूँ कि इसमें हुकूमत को थोड़ा सा तवज्जो करनी चाहिए कि ये मुल्क ताजरों से चलना है, ताजरों ने इसे बनाया था और ताजरों के लिए यह रहेगा। इंशाअल्लाह ताला टैक्स देंगे तो हुकूमत चलेगी, लेकिन टैक्स लेने वालों को और टैक्स देने वालों को दोनों को बैठा के इनसे मुआहदा करवाएं। मैं हुकूमत से, पंजाब की भी और पाकिस्तान के सेंट्रल गवर्नमेंट से भी अर्ज़ करूँगा कि ये हमारे जायज़ मुताबिक जो इन्होंने अभी फरमाया, मियाँ वक़ार साहब ने, इन्हें कबूल करें, इनसे बैठ के मुतवज्जो करें। लेकिन मैं सबसे ज़्यादा वही डालूँ अपने मेहमान गिरामी काशिफ चौधरी साहब को कि जो ख्याल ये फरमाएंगे वो हम सब के हो गए। सबसे पहले तो मैं अंजुमन ताजरान कायद आज़म ग्रुप लाहौर के जनाब मियाँ वक़ार साहब, मलक अमानत साहब, मलक कलीम साहब, नासिर अंसारी साहब, मलक फ़ारूक हफीज़ साहब और शहर लाहौर की इनकी तंजीम के तमाम अहदेदारान का शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके बाद मैं आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के हमारे बुज़ुर्ग रहनुमा, हमारे बड़े जनाब अशरफ भट्टी साहब, ज़हीर बाबर साहब, नईम बादशाह साहब, हाफ़िज़ अताउर रहमान जट साहब और इनकी पूरी टीम का भी मशकूर हूँ। इसी तरीके से मरकज़ी तंजीम ताजरान लाहौर के सदर जनाब सैयद अज़मत अली शाह साहब, लाला यासर साहब, मियाँ हारून साहब, ज्वेलर्स एसोसिएशन के जनाब शहजाद इकबाल साहब, इदरीस साहब, इस वक्त पाकिस्तान के मुल्क की तिजारत को बचाने के लिए, मुल्क की सनतों को के पहिए को चलाने के लिए और मुल्क की मईशत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस पाकिस्तान के अंदर ज़ालिमाना टैक्सेस के निज़ाम को दुरुस्त करने के लिए, बिजली और गैस की कीमत को कम करने के लिए, IPPs के ज़ालिमाना मुआहदों को रिव्यू करने के लिए और पाकिस्तान के अंदर डूबती हुई मईशत की कश्ती को भंवर से निकालने के लिए 28 अगस्त को कराची से खैबर तक पूरे मुल्क में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल होगी, जिसके दौरान हर तरह के कारोबार मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। मैं मरकज़ी तंजीम ताजरान पाकिस्तान की तरफ से लाहौर शहर के तमाम कायदीन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि ज़िंदा दिलाने लाहौर का ये शहर जब किसी भी तहरीक की क़यादत करता है तो उसके नतीजे के अंदर वो तहरीक अपने अहदाफ को हासिल करती है और उसी के नतीजे के अंदर पूरा पंजाब जब बाहर निकलता है तो फिर पाकिस्तान के दीगर शहर भी बाहर निकलते हैं। मैं अभी सुबह खैबर पख्तूनख्वा के दौरे से यहाँ पर पहुँचा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल होगी। इसी तरह सूबा सिंध, उसका शहर कराची ही नहीं, सिंध के छोटे छोटे गोठ भी मुकम्मल तौर पर बंद होंगे। बलूचिस्तान का सूबा भी बंद होगा। आज़ाद कश्मीर और गिलगित के अंदर भी मुकम्मल हड़ताल होगी, इसलिए कि हम ये समझते हैं कि इस वक्त बिजली की मौजूदा कीमत के अंदर कारोबार करना किसी सूरत मुमकिन नहीं है। परसों वज़ीर तवानाई ने ख़ुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही कि ख़ित्ते के अंदर सस्ती तरीन बिजली वो दुनिया में बनती है और महंगी तरीन बिजली वो पाकिस्तान के अंदर बनती है। पूरे एशिया के ख़ित्ते के अंदर सारे ममालिक में, चाहे बांग्लादेश हो, हिंदुस्तान हो या श्रीलंका हो, वहाँ हमसे सस्ती बिजली है। यहाँ तक कि अफ़गानिस्तान में बिजली हमसे सस्ती है।
تو پاکستان میں 70 روپے اور 90 روپے یونٹ کے اندر کیسے تجارت چلے گی، کیسے صنعت چلے گی؟ اس وقت حالت یہ ہے کہ بجلی کا بل ادا کرنے کے لیے گھروں میں تو خواتین زیورات بیچ رہی ہیں، نوجوان اپنی موٹر سائیکلیں بیچ رہے ہیں، تاجر اپنی دکانوں کا سرمایہ بیچ کر بجلی کے بل دے رہے ہیں، اور دکانوں کے کرائے سے زیادہ بجلی کے بل اس وقت آ رہے ہیں، گھروں کے کرائے سے زیادہ بجلی کے بل ہو چکے ہیں۔ ایسے حالات کے اندر نہیں چل سکتا نظام۔ اور صنعت کی حالت یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں ملک کی ایکسپورٹ بڑھائی جائے، کیسے ایکسپورٹ بڑھے گی جب اتنی مہنگی بجلی کے اندر صنعتیں نہیں چل سکیں گی؟ تو پھر ہم عالمی مارکیٹ کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اور یہ جو بجلی کا معاملہ ہے یہ بنیادی طور پر وابستہ ہے آئی پی پیز کی ان معاہدوں کے ساتھ کہ جن مہنگے معاہدوں کے نتیجے کے اندر 2800 ارب روپیہ کیپیسٹی پیمنٹ وہ اس ملک کے عوام کا خون نچوڑ کر 40 چوروں کو جو آئی پی پیز کی شکل میں ملک پر مسلط ہیں ان کو دیا جا رہا ہے۔ حکمران یہ بات کہتے ہیں کہ یہ بیرونی معاہدے ہیں۔ ہم واشگاف الفاظ میں یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ 70% آئی پی پیز وہ حکومت پاکستان کی اور مقامی سرمایہ داروں کی ملکیت ہیں، اور جو 30% آئی پی پیز ہیں جو چائنا کی ہیں۔ چائنا بھی ہمارا دوست ملک ہے، ہم چائنا کے ساتھ بھی بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ اس لیے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ بجلی کی بنیادی قیمت کے اندر کمی کی جائے، بجلی کے بلوں پر لگائے گئے 13 قسم کے ٹیکسز ختم کیے جائیں، آئی پی پیز کے ایکسپائر معاہدے ختم کیے جائیں، آئی پی پیز کے معاہدوں پر اثر نو غور کرتے ہوئے ریویو کیا جائے، کیپیسٹی پیمنٹ کی ادائیگی بند کی جائے، اور بجلی کی اصل قیمت وہ صارف سے وصول کی جائے۔ اگر حکمران اس طرف نہیں جائیں گے تو ہم مشاورت سے پھر اگلی حکمت عملی بھی دیں گے۔ اسی طریقے سے ہم سوئی گیس کے حوالے سے بھی یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ ابھی گرمی کا موسم گزر رہا ہے، سردی آنے والی ہے، سردیوں کے اندر یہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ سوئی گیس کے اوپر بھی ٹیکسز میں اضافہ، ٹیرف میں اضافہ، 1000، 2000 اور 3000 روپے بلوں کے اوپر فکس ٹیکس، اور اتنی مہنگی گیس کی موجودگی میں یہ گزارش بھی کرنا چاہوں کہ آئی پی پیز کی طرح ایک نیا سکینڈل سوئی گیس کے اندر بھی آ رہا ہے۔ کراچی کے اندر موجود سوئی گیس کے ٹرمینلز گزشتہ 2 مہینے میں 105 ارب روپے کی ان ٹرمینلز کو کیپیسٹی پیمنٹ کی گئی، اس کا بوجھ بھی میرا صارف اور میرا عام تاجر اور صنعت کار اٹھاتا ہے۔ اس لیے ہم گیس کے اس ظالمانہ ٹیرف، ایڈیشنل سیکیورٹی کی ڈیمانڈ اور اس ظلم کے نظام کا خاتمہ بھی چاہتے ہیں۔ اسی طرح میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ موجودہ بجٹ کے اندر تاجر دوست اسکیم کے نام پر ایک اسکیم لائی گئی۔ ہم نے پہلے دن سے یہ بات کہی کہ یہ تاجر دوست نہیں، یہ تاجر دشمن اسکیم ہے۔ یہ ایک ایسی اسکیم ہے جو دھوکے اور فراڈ پر مبنی ہے، اور آج پورے پاکستان کے تاجروں کے سامنے ہے کہ جو لوگ یہ بات کہتے تھے کہ 1200 روپے ماہانہ ٹیکس ہوگا، اب وہ منہ چھپاتے پھرتے ہیں، اس لیے کہ 60 ہزار روپے کے دکانوں کو مہینے کی ادائیگی کے نوٹسز بھیجے جا رہے ہیں۔ اور یہ کون سا ٹیکس ہے کہ ایک علاقے کے اندر طے کر دیا گیا کہ اس کی جائیداد کی ویلیو کے مطابق اس کی انڈیکیٹو انکم بنا کر اس کے اوپر 35% انکم ٹیکس لگایا جائے گا۔ انکم ٹیکس کبھی بھی اس طرح نہیں لگتا، انکم ٹیکس آمدن پر لگتا ہے اور سال کے بعد اس کے گوشوارے فائل ہوتے ہیں۔ انہوں نے پورے بازار کے اندر کہیں 40,000 کہیں 60,000 ماہانہ کے سلیب بنا دیے۔ اس بازار کے اندر ایک سموسے کی دکان کرنے والا، ایک برگر بیچنے والا، ایک دال چاول بیچنے والا اور ایک گارمنٹس کا بڑا شو روم چلانے والا، سب کے لیے ایک ٹیرف بنا دیا گیا۔ یہ کسی صورت ہمیں قبول نہیں ہے۔ بالکل واضح طور پہ ہمارا یہ اعلان ہے کہ انکم ٹیکس ماہانہ ایڈوانس ٹیکس کے نام پر پاکستان کا کوئی تاجر ادا نہیں کرے گا۔ پاکستان کا کوئی تاجر یہ جو ایڈوانس ٹیکس کے نوٹسز بھیجے جا رہے ہیں نہ ان کو وصول کرے گا، نہ ان کے کوریئر وصول کرے گا، نہ ماہانہ ٹیکس دے گا۔ ہم ٹیکس دیتے ہیں، ہم ٹیکس دینا چاہتے ہیں،
لیکن حکمرانوں کی عیاشیوں کے لیے ہم غنڈہ ٹیکس کسی صورت دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور میں واضح طور پہ پاکستان کے تاجروں کی طرف سے اس بات کا اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ جنرل پرویز مشرف کی آمریت کے اندر بندوق کے زور کے اوپر سیلز ٹیکس نافذ کرنے کی کوشش کی گئی۔ ہم نے 16 دن ملک کے اندر ہڑتال کی، لیکن اس ظالمانہ نظام کو نافذ نہیں ہونے دیا۔ یہ جو فارم 47 کی بنیاد پر بننے والے حکمران ہیں، یہ اگر سمجھتے ہیں کہ وہ طاقت کے بل بوتے پر یا ابھی پنجاب کے اندر بھی اور دیگر صوبوں میں ڈپٹی کمشنرز کے ذریعے، وہاں کے چیف کمشنرز کے ذریعے، وہاں پہ تاجروں کو دباؤ اور دھونس اور دھاندلی کے ذریعے اس اسکیم کو نافذ کرنے کی کچھ لوگ کوشش کر رہے ہیں، ہم حکومت پاکستان کو واضح پیغام دیتے ہیں کہ پاکستان کا تاجر کسی دباؤ کو خاطر میں نہیں لائے گا، کسی دھمکی، کسی بلیک میلنگ، کسی لالچ، کسی طفل تسلی کی بنیاد پہ وہ اپنی اس ہڑتال سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ تاجر دوست اسکیم کو فی الفور واپس لیا جائے اور تاجر نمائندوں کے ساتھ بیٹھ کر قابل عمل راستہ بنایا جائے۔ اور ہم حکومت کو یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ بجلی کے کمرشل میٹر ہولڈرز، گیس کے کمرشل میٹر ہولڈرز، ان کو NTN سرٹیفکیٹس دیے جائیں، سادہ آسان اردو کی ٹیکس ریٹرن کے ذریعے ان کو گوشوارے بھرنے کا موقع دیا جائے، تاکہ یہ فائلر اور نان فائلر کا ڈرامہ جو FBR اپنی کرپشن کے لیے چلاتا ہے، اس کا خاتمہ ہو سکے۔ اسی طرح ہم یہ بات بھی کہتے ہیں کہ یہ جو ود ہولڈنگ ٹیکس ہے، ظلم کی انتہا دیکھیے کہ آٹے کے اوپر، دالوں کے اوپر، چاول کے اوپر، اشیاء خرد و نوش کے اوپر، کریانے کے آئٹم کے اوپر 2.5% ود ہولڈنگ ٹیکس لگا دیا گیا۔ اگرچہ یہ ود ہولڈنگ پاکستان کے تاجر نے نہیں دینا، تاجر کو کلیکشن ایجنٹ بنایا جا رہا ہے کہ وہ عوام کا خون نچوڑ کر حکمرانوں کو ود ہولڈنگ ٹیکس دے گا۔ ہم FBR کی غلامی نہیں کر سکتے، ہم کسی صورت میں FBR کے بغیر تنخواہ کے ملازم نہیں بن سکتے۔ اس لیے ہم واضح مطالبہ کرتے ہیں کہ ود ہولڈنگ ٹیکس کو واپس لیا جائے تاکہ بنیادی اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں کم ہو سکیں۔ اسی طریقے سے اس بجٹ کے اندر دوائی جیسی بنیادی ضرورت کے اوپر سیلز ٹیکس لگا دیا گیا، بچوں کی اسٹیشنری پہ سیلز ٹیکس لگا دیا گیا، پولٹری کے اوپر، دودھ کے اوپر سیلز ٹیکس لگا دیا گیا۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس سیلز ٹیکس کو واپس لیا جائے۔ اور یہ حکمران کہتے ہیں IMF، میں کہتا ہوں IMF ایک بہانہ ہے۔ IMF کے 23rd ریویو کے اندر جس پروگرام میں ہم اس وقت موجود ہیں، اس میں واضح طور پر یہ لکھا ہوا ہے کہ اشیاء خرد و نوش کے اوپر، اسٹیشنری کے اوپر، ادویات کے اوپر سیلز ٹیکس اور دیگر ٹیکسز نہ لگائے جائیں، لیکن اس کے باوجود یہ ٹیکس لگاتے ہیں۔ یہ IMF کے پیچھے چھپتے ہیں، کیوں کہ یہ اپنی عیاشیاں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ اپنے اللے تللے، مفت علاج، مفت پیٹرول، مفت گیس، مفت بجلی، یہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ سینکڑوں کنال کے محلات چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور عوام کو کہتے ہیں قربانی دو۔ میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ قربانی قربانی، یہ اشرف بھٹی صاحب اور میاں وقار صاحب بیٹھے ہیں، یہ قربانی کا نام سنتے سنتے ہمارے کان پک چکے ہیں۔ تاجر اور قوم قربانی دیتے دیتے یہ بوڑھے ہو چکے ہیں، اگلی نسلیں آ چکی ہیں۔ اب تاجر اور قوم قربانی نہیں دے گی، اب اشرافیہ کو اور مرات یافتہ طبقے کو ان کو قربانی دینا ہوگی۔ ان کی دبئی میں جائیدادیں، ان کی امریکہ اور لندن میں جائیدادیں، ان کے وہ جو مختلف لیکس ہیں وہ پاکستان میں لانے ہوں گے تاکہ پاکستان کا قرضہ اتارا جا سکے۔ اسی طریقے سے میں یہ بات بھی کہتا چلوں کہ صنعت کو چلانے کے لیے یہ جو ہمارا ایکسپورٹ سیکٹر ہے، جس کے اوپر فل اینڈ فائنل ٹیکس تھا پہلے، اب 45% ٹیکس لگا دیا گیا۔ کیسے ایکسپورٹ بڑھے گی؟ کیسے فارن ریمیٹنس پاکستان میں آئے گا؟ انڈسٹری کا پہیہ نہیں چلے گا تو روزگار بند ہو جائے گا۔ اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو بھی نارمل رجیم کے اندر لایا جائے۔ پھر انکم ٹیکس کے حوالے سے بھی میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کا تنخواہ دار طبقہ، جس میں صرف سرکاری ملازم شامل نہیں، جس کے اندر ہماری پرائیویٹ فیکٹریاں، جس کے اندر ہمارے ادارے،
جس کے اندر ہماری رجسٹرڈ فرمیں ان ساروں کے انکم ٹیکس سلیبس کو تبدیل کر دیا گیا. یہ تنخواہ دار طبقہ جو پرائیویٹ سیکٹر اور گورنمنٹ سیکٹر میں ہے یہ 375 ارب روپیہ انکم ٹیکس دے رہا ہے اور جاگیردار 5 ارب روپیہ. اور پھر انہی تاجروں کے اوپر انکم ٹیکس سلیبس تبدیل کیے گئے. اور یہی نہیں کیا گیا, انکم ٹیکس میں بنیادی چھوٹ جو موجود تھی ماضی کے اندر 12 لاکھ روپے سالانہ کی, اس کو بھی 6 لاکھ روپے کر دیا گیا. اس لیے ہم اس نظام کو مسترد کرتے ہیں اور ان تمام مطالبات کے لیے انشاءاللہ 28 اگست بروز بدھ پورا ملک ان ظالمانہ پالیسیوں کے خلاف صدائے احتجاج بلند کرتے ہوئے آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے پورے ملک کا شٹر بند رہے گا. اور یہ بات بھی کہتے چلیں کہ ایک دن کی ہڑتال ہوگی, ایک دن کی ہڑتال کے نتیجے میں اگر حکمرانوں نے اپنی روش نہ بدلی, اگر یہ ظالمانہ ٹیکسز واپس نہ لیے, تو ہم سے تاجر پوچھتے ہیں کہ پھر کیا ہوگا. ہم اس کے اوپر ملک گیر مشاورت کر رہے ہیں. اسی سلسلے میں لاہور میں بھی حاضر ہوئے ہیں. 28 کی شام کو اگر حکومت نے یہ ٹیکسز واپس نہ لیے تو ہم اگلے حکمت عملی کا اعلان کریں گے. ہم 2 دن کی ہڑتال کی طرف بھی جا سکتے ہیں اور ہم اس بات پر بھی غور کر رہے ہیں کہ غیر معینہ مدت کے لیے پھر پاکستان کے شٹر کو اور پاکستان کی صنعتوں کو بند کر دیں. اس لیے کہ جب تجارت اور صنعت چل ہی نہیں رہی, جب ویسے ہی بے روزگار ہو رہے ہیں, ویسے ہی ہم اپنے ملازمین کو نکال رہے ہیں, تو پھر ان دکانوں کو کھلا رکھنے اور ان صنعتوں کو چلانے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. اس لیے میں حکمرانوں سے یہ بات کہتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لیں اور حالات کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے IMF کے بہانوں سے نکل کر زمینی حقائق کے مطابق فیصلے کریں. بصورت دیگر اب لاوا پک رہا ہے. تاجر تو پرامن طبقہ ہے, تاجر تو پرامن ہڑتال کرتا ہے, تاجر پرامن طریقے سے نکلتا ہے, لیکن جب اس قوم کے بچے بھوکے مریں گے, جب لوگوں کے گھروں میں بجلی کے بل دینے کے پیسے نہیں ہوں گے, تو خدا نخواستہ یہ لاوا پھٹا تو پھر بنگلہ دیش اور سری لنکا کے حالات وہ ہمارے سامنے ہیں. اس لیے حکمرانوں کو ان حالات سے سبق سیکھنا چاہیے, اپنی پالیسیوں کو درست کرنا چاہیے. میں یہاں یہ بھی گزارش کروں کہ پنجاب حکومت نے 2 مہینے کے لیے بجلی کی فی یونٹ میں 14 روپے ریلیف دینے کا اعلان کیا. ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہوئے مطالبہ کرتے ہیں کہ 2 مہینے نہیں, پورے سال کے لیے ریلیف دیا جائے. اور صرف 14 روپے نہیں, صرف 14 روپے نہیں, بجلی کی اصل قیمت ہم سے لی جائے. 13 قسم کے ٹیکس نہ لیے جائیں, IPPs کے پیسے ہم سے نہ لیے جائیں. اور پھر یہ صرف پنجاب میں نہیں, میں پنجاب میں بیٹھا ہوا اس بات کا مطالبہ کرتا ہوں کہ ہمارے چھوٹے صوبے پہلے ہی احساس محرومی کا شکار ہیں. اس لیے جو ریلیف دیا جائے وہ پورے پاکستان کی بنیاد پہ دیا جائے. وہ خیبر پختونخوا کو, وہ بلوچستان کو, وہ سندھ کو بھی اسی طرح ریلیف دیا جائے جس طرح پنجاب کے لوگوں کو دیا جائے. پنجاب بڑا بھائی ہے, ہم بڑے صوبے کے اندر بیٹھے ہیں, لیکن ہمیں اپنے ان صوبوں کے ساتھ اس لیے محبت ہے کہ ہم وفاق پاکستان ہیں. پہلے ہی خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی کی وجہ سے, بم دھماکوں کی وجہ سے وہاں کا تاجر متاثر ہے, وہاں کی صنعت متاثر ہے. بنو کے اندر ابھی کچھ دن پہلے ہماری انجمن تاجران نے وہاں پہ امن مارچ کیا جس میں لاکھوں لوگ نکلے. ابھی وادی تیرا کے اندر چند دن پہلے دہشت گردوں کے ساتھ مقابلے میں وہاں پہ مارٹر چلے, پوری مارکیٹ تباہ ہو گئی. وہاں پہ تاجروں نے ہڑتال کی اور وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمارے نقصانات کا ازالہ کیا جائے. اس لیے بلوچستان اور خیبر پہلے ہی ہمارے متاثرہ صوبے ہیں. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ برابری کی بنیاد پہ ریلیف ملنا چاہیے, اور پاکستان کی صنعت چلے گی, تجارت چلے گی تو روزگار ملے گا. پاکستان کی صنعت و تجارت چلے گی تو اس کے نتیجے کے اندر ملک میں امن آئے گا. اگر خدا نہ خواستہ تجارت کا پہیہ بند ہو گیا تو لاقانونیت ہوگی, بدامنی ہوگی. ہم اس سے بچنا چاہتے ہیں. اور آخر میں یہ بات کہوں گا کہ ہم اس لیے نکلے ہیں تاجر پلیٹ فارم سے اس امر کو لے کر کہ ہمارا جینا اور مرنا پاکستان کے ساتھ ہے.
हमारे आबा अजदाद की कब्रें पाकिस्तान में हैं, हमारी कब्रें भी पाकिस्तान में होंगी। ये औरंगज़ेब साहब ब्रीफकेस लेके आए हैं, ज़रा से हालात ख़राब होंगे, ये ब्रीफकेस लेकर चले जाएंगे, हमने पाकिस्तान नहीं छोड़ना। इसलिए हम पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इसकी मईशत के लिए, अपने कारोबारों को बचाने के लिए निकले हैं। और मैं आखिर में एक दफ़ा फिर मरकज़ी तंज़ीम ताजरान पाकिस्तान की तरफ से शहर लाहौर की तमाम ताजर क़यादत को ख़राज तहसीन भी पेश करता हूँ, इनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। इस दौरान अंजुमन आरतियाँ पंजाब के सदर राय एहसान मंच साहब तशरीफ़ लाए हैं, उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। गल्ला मंडियों और दाल मंडियों ने पहले भी 3 दिन की हड़ताल की है इस विद होल्डिंग टैक्स के ख़िलाफ़। अब भी अंजुमन आरतियाँ पंजाब का और पाकिस्तान का ये फ़ैसला है कि 28 अगस्त की हड़ताल के अंदर मुल्क की गल्ला मंडियाँ, दाल मंडियाँ और दीगर तमाम मंडियाँ वो भी मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगी। हम सारी ताजर क़यादत का शुक्रिया अदा करते हैं और इस बात का यकीन दिलाते हैं कि ताजर मफादात का सौदा न कल किसी को करने दिया है, ना आज करने दे रहे हैं और ना आने वाले कल के अंदर करने देंगे। हमें हुकूमती मराहत नहीं चाहिए, हमें कोई हुकूमती प्रोटोकॉल नहीं चाहिए। हम फ़कीर लोग हैं, हम चौकों, चौराहों और फुटपाथों पर बैठकर ताजर की जंग लड़ते हैं, हम कभी हुकूमती मराहत की तरफ नहीं जाते। और इंशाअल्लाह ताजरों के इत्तेहाद और यकजहती के साथ ताजर की इज़्ज़त नफ्स की बहाली तक ये जिद्दोजहद जारी रखेंगे। और इंशाल्लाह पहले भी हम लोग आपके साथ थे, अब भी हैं, क्योंकि हमने ताजरों की बेहतरी के लिए जो कर रहे हैं ना, जो बिलों का मसला है, जो बाकी मसले हैं, उसी पे ही। लेकिन आज 2-3 चीज़ें ही हैं जिस पे मैं थोड़ा सा मैं भी डिस्कस करूँगा कि आज हमारे साथ चैम्बर वाले लोग भी होने चाहिए लाहौर के। जैसे कराची में चैम्बर वाले लोग ताजरों के साथ, दुकानदारों के साथ खड़े हैं ना, क्योंकि चैम्बर को भी आज दुकानदारों के साथ खड़े होना चाहिए था। जो हमारी तंजीम है वो किसी पार्टी की नहीं है, वो दुकानदारों की है, क्योंकि दुकानदारों को ही प्रॉब्लम होती है। कभी इंडस्ट्री वाले को देखा प्रॉब्लम होती है, कभी किसी बड़े बंदे को देखा प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम हमेशा दुकानदार को होती है, क्योंकि उसी के संगी पे नो रख दिया जाता है। आप थोड़े से माजी पे जाएं, महंगाई पे 2 दौर आप ज़हन में रख लें, एक जनरल ज़ियाउल हक साहब का और एक जनरल मुशर्रफ साहब का। जितनी महंगाई जमहूरियत में होती है ना, उतनी महंगाई मार्शल्लाह में नहीं होती। मुझे ये आज तक नहीं समझ लगी कि ये जमहूरियत में क्या हर चीज़ सस्ती हो जाती है। ये आटा महंगा जो हम करते हैं अपनी इंडस्ट्रियों के, क्योंकि ज़्यादातर इंडस्ट्रियों वाले तो वही हैं जो असम्बलियों में बैठे हुए हैं। जितने बिल आपको बेचने, जितने यूनिट लगे हुए हैं, वो असम्बली में बैठे हुए हैं। कहाँ है वो जंगीर तरीन जो कहता था 300 यूनिट फ्री दे दूंगा? कहाँ है वो मियाँ मंशा? कहाँ है वो शबाज? सारे लोग ऐसे ही हैं, लेकिन हम लोगों का नुकसान हो रहा है। हम लोग इस मुल्क में हैं, इन लोगों ने फिर भाग जाना है। लेकिन हम काशिफ साहब की बात पे कायद करते हैं कि 28 तारीख को लाहौर इंशाल्लाह पूरा बंद होगा। मैं जनाब काशिफ चौधरी साहब को खुशामदीद कहता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ। अशरफ भट्टी साहब का ख़ास तौर पे जो हमारे तमाम ताजर भाई आए हैं, और वो इसी काज के लिए आए हैं, जिस तरह काशिफ चौधरी साहब ने कहा, मलिक अमानत साहब ने कहा कि कुर्बानी इस बार अशराफिया को देनी पड़ेगी, हम लोग कुर्बानी नहीं देंगे। नंबर 2, अगर ताजर कुर्बानी देगा तो इस बार वो अशराफिया के लिए कुर्बानी नहीं देगा, इस बार वो अपने बच्चों के लिए, अपने मुलाजमीन के लिए कुर्बानी देगा। और तावक्त जिस तरह मुशर्रफ साहब के दौर में 17 दिन 16 दिन हड़ताल रही थी, तो ये एक मैसेज है आज हमारा कि अगर इन लोगों ने हमारी दुकानें, हमारी इंडस्ट्री, हमारे बच्चों का रोज़गार ही बंद करना है, तो फिर हम इसको किस तवार में क्यों बंद करें? हम क्यों ना एक बार ही बंद करें, ताकि या तो ये कारोबार मुकम्मल तौर पे बंद हो जाए, या ये कारोबार फॉर एवर इस पाकिस्तान के अंदर क़ायद व ज़ाबित के साथ चले। जैसे कि आप सब दोस्तों को मालूम है कि 28 तारीख को पूरे पाकिस्तान की तमाम तंजीमों की मुश्तरका एक कॉल है 28 तारीख को पाकिस्तान बंद करने की। मेरे भाइयों, ये कभी सोचें ये बात क्यों करनी पड़ी। शायद आप दोस्तों को मालूम हो कि एक चीज़ पे हमारी मंडियों में दाल जो इंपोर्ट होती है, 80% दाल इंपोर्ट होती है, और उस पर पहले जहाज़ पे जैसे ही उतरती है वहाँ पे टैक्स, जब वो होलसेलर पे आएगी तब टैक्स, जब वो रिटेलर के पास जाएगी तब टैक्स, और रिटेलर को विद होल्डिंग
کہ کلیکٹ کرنے کے لیے اتھارٹی دے دی ہے کہ وہ ہر آدمی کا شناختی کارڈ بھی رکھے اور ہر آدمی کا ٹیلی فون نمبر رکھے اور ہر چیز کلیکٹ کر کے ہم ان کا منشیانہ دیں ان کو. یہ ڈیوٹی ہم نہیں دے سکتے. ہم کلیئر کہہ دیا ہم نے, ہم اس کو بند کر رہے ہیں. 28 تاریخ کو پنجاب کی منڈی ہم نے 3 دن کاشف صاحب کو پہلے نوٹس دیا تھا کہ ہم 3 دن کے لیے پہلے بند کر دیے. انہوں نے بہت مہربانی کی, پورے پاکستان میں ہمارے پنجاب کی اور پورے پاکستان کی منڈیاں ہمارے ساتھ مل کے بند کروائیں. اب ہم ان کے ساتھ پورا پاکستان بند کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. اور یہ میں آپ کو کاشف صاحب تھوڑی سی نرم بات کرتے ہیں, میں کلیئر کر رہا ہوں کہ یہ اگر نہیں ہٹیں گے تو ہم پورا پاکستان تا قیامت بند کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ بات بالکل نہ سمجھے کہ ہم جھک جائیں گے. ہم بکنے والے نہیں ہیں. جو بکنے والے تو وہ بک چکے ہیں, وہ آپ کے پاس پہنچ چکے ہیں. ہم نے نہیں جانا کہیں. ہم نے آپ عوام کے ساتھ مرنا ہے, عوام کے ساتھ جینا ہے. اگر ایسے ٹیکس لگاتے رہیں گے, عوام کو ٹیکس لگاتے رہیں گے تو ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں. سوری, میں وزیر خزانہ صاحب کو بھی کہہ رہا ہوں, وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی کہہ رہا ہوں. اور آج کل ایک نیا سسٹم شروع کر دیا کہ ہم نے فوڈ ڈپارٹمنٹ بند کر دیا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ جب تک سٹیک ہولڈر کو ساتھ لے کے نہیں بیٹھیں گے تب تک مسائل کا حل نہیں ہوگا. ہم نے ہر میٹنگ میں بولا ہے کہ سٹیک ہولڈر کو ساتھ رکھیں. یہ پاکستان کا المیہ ہے کہ جو بھی بابو بیٹھتا ہے سٹیک ہولڈرز کو نہیں ساتھ رکھتا, اپنی حکمرانی چاہتا. ہر بابو ہر سیاستدان کو ایک نئی پیڑھی پڑھاتا ہے اور وہ نئے چکر میں چلا کے ہم سب کو برباد کرنے کے لیے بیٹھا ہے. ہم انشاءاللہ تعالیٰ 28 تاریخ کو کاشف صاحب پورے پاکستان کے ساتھ ہیں. آپ کے ساتھ ہی پورے پاکستان کے ساتھ ہیں. آپ پورے پاکستان کے ساتھ ہیں. ہم بکیں گے بھی نہیں, ہم جھکیں گے بھی نہیں. میں آئے ہوئے تمام قائدین کا, کاشف چودھری صاحب کا, اشرف بھٹی صاحب کا, اپنی لیڈرشپ کا, اپنے عہدیداران کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ ایک چھوٹی سی آواز کے اوپر یہاں اکٹھے ہوئے ہیں ایک شارٹ ٹائم کے اوپر, اور میرے تمام لیڈران نے واضح پیغام دے دیا ہے کہ ہم نے جو کرنا ہے. اس میں ایک تھوڑی سی ایڈ کر دوں کہ انہوں نے جو ہے نا بتایا کہ 28 تاریخ کو ہڑتال کر رہے ہیں. میرا انہیں مشورہ ہوگا کہ 28 کی رات تک یہ کام عمل درآمد نہیں ہوتا تو آج کل گروپس بنے ہوئے ہیں, میڈیا کا کام ہے سارا, اگر اسے ہم کنٹینیو کرنا شروع کر دیں تو بہتر ہوگا. کیونکہ بار بار جو ہوتا ہے نا ریسٹ لے کے کام کرنے میں کبھی کبھی ہم تاجر بھی نہ لچک کھا جاتے ہیں کہ یار چلو تھوڑا دیکھ لیں. ایک مومنٹم بنا ہوا ہے, اس مومنٹم کو اگر 28 تک یہ حل نہیں کر پاتے تو 28 کو اپنا نیٹ ورک دوبارہ آن کر کے گروپس کے تھرو, میسیج کے تھرو اسے کنٹینیو کرنے کا اعلان کر دیں. ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں, ہم اس کے بھی آپ کے بھرپور سپورٹ کریں گے. اور میڈیا کا بھی شکریہ کہ آپ لوگ ہماری آواز پہنچاتے ہیں اور تھوڑا آواز کو جاندار طریقے سے پہنچائیں, کسی دباؤ میں نہ آئیں. کوئی اپنے میڈیا والوں کو جو پیغامات ملتے ہیں اس سے بچیں. اور یہ کاسٹ آپ لوگوں کے لیے بھی ہے, وہ سب کچھ آپ لوگ بھی پے کرتے ہیں جو ہم لوگ پے کرتے ہیں. آپ ہمیں بس خریداری کے لیے آتے ہیں, ہم آپ کی جیبوں سے لیتے ہیں حکومت کو دینے کے لیے. تو اپنے لیے بھی آواز اٹھائیں ایمانداری کے ساتھ, اور ہماری آواز بھی حکومت بالا تک پہنچائیں. دیکھیں جی, جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا, میرے لیفٹ سائڈ پہ تنظیم تاجران پاکستان کے صدر جناب کاشف چودھری صاحب تشریف رکھتے, میں بتانے لگا ہوں نا. رائٹ سائڈ پہ اشرف بھٹی صاحب آل پاکستان انجمن تاجران, ایک انجمن آل پاکستان انجمن تاجران میں اجمل بلوچ صاحب. آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ 3 دن پہلے کاشف چودھری نے صاحب نے اور انہوں نے مل کے یہ پریس کانفرنس کی تھی 28 تاریخ کی ہڑتال کی. اس وجہ سے وہ بھی آن بورڈ ہیں ہمارے ساتھ. باقی کاشف صاحب میرا آپ سے سوال ہے, آپ نے یہاں بھی عرض کیا کہ بجلی کے بلوں میں ریلیف دیا جائے. سر ریلیف دیا جائے یا خاتمہ کیا جائے ٹیکسز جبری ٹیکسز کا تاحیات؟ دیکھیں, میں نے بجلی کے بلوں میں ریلیف کا مطالبہ نہیں کیا. میں نے بڑا واضح بات کی کہ بجلی کی جو قیمت ہے, اصل قیمت, ہم وہ ادا کریں گے. اب بجلی کے بل پہ 13 قسم کے ٹیکس اور آئی پی پیز کی کیپیسٹی پیمنٹ یہ ہم ادا کرنے کے قابل ہی نہیں ہیں. ہم ادا کرنا بھی چاہیں تو نہیں کر سکتے. اس لیے بجلی کے بلوں پہ سارے ٹیکس ختم کیے جائیں اور یہ آئی پی پیز کے معاہدے ریویو کیے جائیں. اصل قیمت بجلی کی ہم سے لی جائے جو 10 روپے یونٹ 15 روپے یونٹ سے زیادہ ملا جلا کے بھی نہیں بنتی. اس سے زیادہ اب ہم دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. سر یہ ٹیکسز کی جو ہے وہ لائن بڑی لمبی ہے. تمام ٹیکس آپ نے یہاں میں 11 12 13
तो यहाँ पे कौन सा ऐसा टैक्स है जो आपकी सबसे पहले जो बुनियादी है कि अगर वो मान लिया जाए तो अख्तियार खत्म होगा, ये सारे टैक्स? देखिए, हमने चार्टर ऑफ डिमांड दे दिया है। चार्टर ऑफ डिमांड पे अगर हुकूमत संजीदगी का मुजाहरा करे तो इस चार्टर ऑफ डिमांड को पे हमने तरजीह वाइज अपने सारे मुतालबात 13 मुतालबात लिखे हुए हैं। हुकूमत ताजर दोस्त स्कीम को फिलफौर वापस ले, विद होल्डिंग टैक्स को फिलफौर वापस ले, अद्वियात पर लगाया गया और पोल्ट्री और स्टेशनरी पर लगाया गया सेल्स टैक्स वापस ले, और इसके साथ साथ बिजली की कीमत को कम करे। ये फौरी इक़दामात हैं जिनके ऊपर वादों पे नहीं, स्कीम वापस लेने के नोटिफिकेशन पे, विद होल्डिंग टैक्स वापस लेने के नोटिफिकेशन के नतीजे के अंदर तो बात हो सकती है। लेकिन अगर वो कहें कि झूठे वादे करें तो पाकिस्तान का ताजर अब बहकाओं और वादों की बुनियाद पे नहीं चलेगा। इसके अंदर शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों मौजूद हैं। शॉर्ट टर्म का फौरी ऐलान करें, लॉन्ग टर्म के लिए हमारे साथ बैठकर स्टेक होल्डर्स के साथ हिकमत अमली तरतीब दें, तो हम मुल्क को चलाने के लिए तैयार हैं। हमें हड़तालों का शौक़ नहीं है। हुक्मरानों की पॉलिसियाँ हमें मजबूर करती हैं हड़तालों के लिए, और ये पहला मौका है पाकिस्तान की तवील हिस्ट्री के अंदर इस वक्त कि इस वक्त पाकिस्तान की तमाम ताजर तंजीमें जो तिजारत से मोहब्बत रखती हैं वो शटर डाउन करने जा रही हैं बिला तफरीक किसी भी पार्टी के, इसलिए कि ताजर वो तबका है जो गैर सियासी है। हमारे इस गुलदस्ते के अंदर सारी सियासी जमातों के लोग बैठे हैं। ताजर बिला तफरीक रंगो नस्ल, इलाका, सियासी वाबस्तगियाँ, तिजारत को बचाने के लिए हड़ताल कर रहे हैं, और ये हड़ताल इंशाल्लाह होगी। और अगर हुकूमत ने ना माना तो फिर गैर मुअय्यना मुद्दत की तरफ भी जाएंगे। बहुत शुक्रिया जी। आखिर में मैं भी तमाम आने वाले मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ, और अंजुमन ताजर लाहौर कायदीन ग्रुप के सदर मलक अमानत साहब की बात को आगे बढ़ाता हूँ। आज भी मैंने सुबह अखबार में पढ़ा है कि कराची चैम्बर जो है ना वो 28 तारीख को हड़ताल कर रहा है, और मैं चूँकि लाहौर चैम्बर का भी नुमाइंदा हूँ, लेकिन मैं आपके मीडिया के तवस्सुत से लाहौर चैम्बर से पुरज़ोर मुतालबा करता हूँ कि क्योंकि वो लाहौर चैम्बर हमारे ही वोटों से, हमारे ही ताजरों की नुमाइंदा तंजीम है, वो भी ताजरों का साथ दे और खुल के बयान नहीं खाली देना, उस दिन वो भी बंद करने की कोशिश करें लाहौर चैम्बर, ताकि गवर्नमेंट और पंजाब भर के जितने चैम्बर हैं या पाकिस्तान के चैम्बर हैं वो भी उनकी तकलीद करें, और हड़ताल इस तरह की होनी चाहिए कि एक पिन ड्रॉप साइलेंट की तरह होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया जी।